अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं इंतसाम मलिक और आप देख रहे हैं अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल IS वर्ल्ड। दोस्तों, रमज़ान के महीने में ये 5 काम हर मुसलमान ज़रूर कर ले। तो वो 5 काम कौन से हैं, आइए इस वीडियो में जान लेते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखना और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करके तमाम लोगों में शेयर भी ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। करोड़ों बार दुरूद सलाम अल्लाह के हबीब और हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अन्हुम अजमाइन पर। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारी ज़िंदगी में एक बार फिर से रमज़ान की बहारें आई हैं। ये हमारी खुशकिस्मती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस काबिल बनाया कि अपनी ज़िंदगी में एक बार फिर से रमज़ान की रहमतों और बरकतों से फैज़याब हो सके। दोस्तों, हमारे प्यारे आका सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 53 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत फरमाई और फिर जब आपको मदीना मुनव्वरा में रहते हुए 2 साल हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को रमज़ानुल मुबारक की नेमत से सरफराज फरमाया। यानी सन 2 हिजरी से मुसलमानों पर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज किए गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि रमज़ानुल मुबारक में कुरान उतारा गया, जबकि एक जगह यूँ इरशाद है कि शब कद्र में कुरान नाजिल किया गया। और तुम क्या जानो कि शब कद्र क्या है? शब कद्र 1000 महीनों से अफजल है। तो दोस्तों, 1000 महीनों का हिसाब लगाया जाए तो 83 साल बनते हैं। अल्लाह के फरमान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से मालूम हुआ कि अगर कोई मुसलमान अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा शब कद्र को पा ले तो गोया उसकी एक रात की इबादत किसी भी पक्के सच्चे मुसलमान की 83 साल की मकबूल इबादत से बेहतर है। ये रमज़ान मुबारक ही की फजीलत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों पर ऐसा ख़ास करम फरमाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि जो शख्स रमज़ान के रोज़े रखता है और 5 वक्त की नमाज पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़िंदगी भर के पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। दोस्तों, जैसा कि ऊपर बताया गया कि कुरान शब कद्र में नाजिल हुआ और शब कद्र रमज़ान मुबारक की एक बाबरकत रात है जिस रात मलाइका ज़मीन पर उतरते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम आसमानी किताबें रमज़ानुल मुबारक के महीने में ही नबियों पर उतारी गई हैं और रमज़ान का महीना ऐसा बाबरकत महीना है कि जिसमें ख़ास रहमतें दुनिया में रहने वाले इंसानों पर उतारी जाती हैं। फिर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रोज़ों के बारे में दरियाफ्त किया गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया कि तुम पहली उम्मत नहीं कि जिस पर रोज़े उतारे गए हैं, बल्कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज किए गए थे ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान मुबारक की वसादत घड़ियों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कानून भी बदल जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आम अयाम में जब कोई शख्स बग़ैर वज़ू किए कुरान का एक हर्फ पढ़ता है तो उसे 10 नेकियां दी जाती हैं। जैसा कि अगर किसी ने कहा अलिफ लाम मीम तो गोया उसने 3 हर्फ पढ़े और उसे 30 नेकियां हासिल हुईं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स वज़ू करके कुरान पाक की तिलावत करता है तो उसे एक हर्फ के बदले 25 नेकियां मिलती हैं। फिर फरमाया कि अगर कोई शख्स नमाज की हालत में बैठकर तिलावत कुरान करता है तो उसे हर हर्फ के बदले 50 नेकियां मिलती हैं, जबकि अगर नमाज की हालत में खड़े होकर तिलावत करता है तो उसे हर हर्फ के बदले में 100 नेकियां अता की जाती हैं। और याद रहे, ये रमज़ानुल मुबारक के अलावा आम दिनों के लिए है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका अजर 70 गुना तक बढ़ा देता है। यूँ जब कोई मुसलमान रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में खड़े होकर तिलावत कुरान करता है तो उस हिसाब से उसे हर एक हर्फ के बदले में 7000 नेकियां अता की जाती हैं। सुभान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि अगर कोई शख्स रमज़ानुल मुबारक के महीने में फ़र्ज़ नमाज अदा करता है तो उसे आम दिनों में पढ़ी जाने वाली फ़र्ज़ नमाज से 70 गुना ज़्यादा सवाब दिया जाता है। पूछा गया कि या रसूल अल्लाह, अगर कोई शख्स नफिल अदा करता है तो उसके लिए कितना सवाब होगा? तो आपने फरमाया कि जब कोई शख्स रमज़ानुल मुबारक में नफिल अदा करता है तो उसके लिए फ़र्ज़ नमाज के बराबर सवाब लिखा जाता है। सुभान अल्लाह। दोस्तों, यही वजह है कि जब रमज़ानुल मुबारक के आखिरी दिन होते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ ऐलान फरमाते हैं
کہ اے مسلمانوں ابھی بھی وقت ہے، اللہ رب العزت کے خزانے لٹائے جا رہے ہیں، جلدی کر لو اور اپنے دامن نیکیوں سے بھر لو۔ آئیے جب آپ کو ایک نہایت کی مزے کی اور دلچسپ بات بتاتے ہیں۔ دوستوں ہم سب یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ رمضان المبارک میں تراویح نماز کا اہتمام مسجد کے اندر کیا جاتا ہے اور تراویح میں قرآن پاک پڑھ کر سنایا جاتا ہے۔ آپ ذرا سوچ کر اس بات کا جواب دیجئے کہ کیا قرآن پاک پڑھنے والے کو زیادہ اجر ملتا ہے یا سننے والے کو؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا کہ پڑھنے والے کو زیادہ اجر ملتا ہے، لیکن علماء اکرام فرماتے ہیں کہ تراویح کی نماز میں پڑھنے والے کی نسبت سننے والے کو زیادہ ثواب ملتا ہے، اور وہ اس لیے کہ پڑھنے والا تو سنت پر عمل کر رہا ہے اور قرآن پڑھ کر سنا رہا ہے، جبکہ سننے والا فرض ادا کر رہا ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جب قرآن کی تلاوت کی جائے تو اس کا سننا فرض ہے، لہٰذا علماء اکرام کے نزدیک تراویح کی نماز میں قرآن پاک سننے والوں کو اس لیے زیادہ ثواب عطا کیا جاتا ہے کیونکہ وہ فرض کی ادائیگی کر رہے ہیں، اور فرض کی ادائیگی کا ثواب نفل سے کئی گنا زیادہ ہے۔ تو دوستوں اب دوبارہ سے اس بات کا اندازہ لگاتے ہیں کہ جب قاری صاحب تراویح میں باوضو ہو کر نماز کی حالت میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں تو ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق رمضان المبارک میں انہیں ہر ایک حرف کی تلاوت کے بدلے 70,000 نیکیاں عطا کی جا رہی ہیں۔ تو اندازہ کریں کہ جو شخص تراویح کی نماز میں کھڑے ہو کر قرآن پاک کی تلاوت کو پورے غور اور توجہ سے سن رہے ہیں، انہیں ہر ایک حرف کے بدلے کس قدر نیکیاں عطا فرمائی جا رہی ہیں۔ اللہ اکبر۔ دوستوں یاد رکھیں کہ رمضان المبارک ایک مسلمان کی زندگی میں اللہ رب العزت کا ایک بہت ہی بڑا انعام اور تحفہ ہے، لیکن اس سے فیضیاب وہی ہوتے ہیں جو رمضان کی واسدات گھڑیوں کو نبی کریم کے بتائے گئے طریقوں کے مطابق گزارتے ہیں۔ یوں سمجھ لیں اس بابرکت مہینے میں اللہ رب العزت کی رحمتوں اور نیکیوں کی برسات اپنے عروج پر رہتی ہے، تو کیوں نہ اس بات کا عہد کر لیں کہ رمضان کے مہینے میں اپنے مصروف زندگی میں سے ایک مہینہ اللہ کے سامنے دے دیا جائے اور گناہوں سے بچ جائیں۔ سب سے پہلی بات کہ رمضان مبارک میں اپنی نظروں کو بچا کر رکھیں۔ سب سے بڑی بری چیز نظر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نظر جو ہے یہ شیطان کے سب سے برے تیروں میں سے ایک تیر ہے، لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا تھا کہ اگر کسی عورت پر ایک نظر پڑ جائے تو دوسری نظر مت ڈالنا اور اپنی نظروں کو جھکا لینا۔ دوستوں اگر روزہ رکھا ہے اور نظروں کی بدکاری سے خود کو محفوظ نہیں رکھا تو پھر روزہ رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جس طرح اپنی نظر کو غیر محرم عورتوں سے بچانا ضروری ہے، کیونکہ یہ بدنگاہی تمام گناہوں کی جڑ ہے۔ رمضان المبارک میں ہمیں جو کام سب سے زیادہ کرنا چاہیے وہ تلاوت قرآن ہے۔ مفت کی نیکیاں جو فری میں مل رہی ہیں اور وہ بھی ڈھیروں کے ڈھیر۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ رمضان مبارک کے مہینے میں ہر روز ایک قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ میں ہرگز یہ نہیں کہتا کہ ہمیں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے، لیکن جتنی زیادہ ہو سکے تلاوت کریں۔ ناظرین محترم، رمضان مبارک میں جھوٹ، غیبت، چغلی اور بد کلام یعنی گالی گلوچ سے مکمل طور پر پرہیز کریں۔ جس طرح نیکیوں کا اجر 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے، اسی طرح برائیوں کا عذاب بھی کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ اور روزے تو ہیں ہی اس لیے تاکہ روزے دار متقی اور پرہیزگار بن سکے۔ دوستوں یہاں ایک اتہاس اہم برائی کی جانب بھی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ جس کو عام طور پر لوگ برائی ہی نہیں سمجھتے۔ وہ یہ ہے کہ رمضان المبارک میں اگر کوئی شخص کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پایا تو وہ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے دوسروں کے سامنے کھانے پینے سے پرہیز نہیں کرتا، حالانکہ یہ ایک گھٹیا حرکت ہے اور بہت بڑا گناہ ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ ہر مسلمان کو رمضان المبارک کے روزے لازمی رکھنے چاہیے، کیونکہ کیا معلوم کہ پھر زندگی میں رمضان آئیں یا نہ آئیں۔ لیکن اگر کسی شرعی عذر کے سبب روزہ نہیں رکھا تو ہرگز دوسروں کے سامنے کچھ مت کھائیں اور نہ ہی کچھ پئیں۔ اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے اور سمجھنے پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول اور منظور فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستوں کامنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں، کیا پتا کہ شخص کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ اور پیارے دوستوں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو اس کو لائک کر کے تمام لوگوں میں شیئر بھی ضرور کر دینا، کیونکہ دوستوں اچھی باتیں پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ تو آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے، کیونکہ دوستوں اگر ایک بندے نے بھی آپ کی بات کو سن کر عمل کرنا شروع کر دیا
تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کو کتنی نیکیاں ملیں گی۔ جب تک یہ ویڈیو چلتا رہے گا آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دیتا رہے گا اور آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔